السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احذر وأسرع، چوکن نہ رہو اور جلدی کرو. اذا امدك الله بالنعم وانت على معاصيه فاعلم بانك مستدرج، وَإِذَا سَتَرَكَ فَلَمْ يَفْضَحْكَ فَاعْلَمْ أَنَّهُ أَرَادَ مِنْكَ الْإِسْرَاعَ فِي الْعَوْدَةِ إِلَيْهِ. جب اللہ تبارک و تعالی تمہاری مدد فرما رہا ہو نعمتوں سے، تم پر نعمتوں کی بارش فرما رہا ہو، وَأَنْتَ عَلَى مَعَاصِيهِ اور تم گناہ پر مصر ہو، تو سمجھ لو بیان کا مستدرج ان کے تمہارے ساتھ استدراج کا معاملہ ہو رہا ہے. استدراج مطلب ان کو ڈھیل دی جا رہی، اور جب گرفت ہوگی تو پھر چھوٹ نہیں پاؤ گے. اور جب اللہ تعالیٰ ستاری فرمائے اور تمہیں رسوا نہ فرمائے تمہارے عیوب اور گناہوں کے باوجود، تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ پھرتی چاہ رہا ہے کہ تم توبہ کرنے میں اور اس کی طرف لوٹنے میں پھرتی کرو. اراد منک الاسراع فی العودۃ الیہ، انواع الحب، محبت کی قسمیں. الحب ولہ القلب، محبت دل کے تعلق کو، غایت درجے کے تعلق کو کہتے ہیں. ولہ، ولہن میں حیرانی ہوتی ہے، محبت حیرانی اور ایک وجد کی کیفیت پر مشتمل ہوتی، اسی کو ولہ کہتے ہیں. فَإِن تَعَلَّقَ بِحَقِيرٍ كَانَ وَلَهَ الْأَطْفَالِ، اگر اس وجد کا اور اس تعلق، جو دل کی محبت ہے، اس کا تعلق کسی معمولی چیز سے ہو جائے، یعنی معمولی چیز سے انسان وابستہ ہو جائے، اس کی محبت وابستہ ہو جائے، تو یہ بچوں کی محبت ہوئی، بچوں کا تعلق ہوا. وَإِن تَعَلَّقَ بِإِسْمٍ، اور اگر گناہ سے انسان کو محبت ہو جائے، تو کانا ولہ الحمقہ، یہ احمق لوگوں کی محبت ہوئی. اور اگر فانی چیز سے تعلق ہو تو یہ مریضوں کی محبت ہوئی. باقی چیزوں سے تعلق ہو جو عظیم ہو تو یہ انبیاء اور صدیقین کی محبت ہے. باقی کون ہے؟ عظیم کون ہے؟ اللہ کی ذات. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. یا اللہ اپنی محبت عطا فرما دیجیے. اللہم اعطینا حبک وحب من یحبک. دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ اپنی محبت عطا فرمائے، سچی محبت عطا فرمائے. وہی دنیا اور آخرت کی نجات کا اور کامیابی کا ذریعہ ہے. بین الخوف والرجاء، خوف اور رجاء کے درمیان. یخوفنا بعقابہ فأین رحمتہ، وَيُرْجِينَا بِرَحْمَتِهِ فَأَيْنَ عَذَابُهُ. اللہ تعالیٰ عذاب سے خوف دلاتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ رحمت نہیں ہے، کبھی رحمت کی امید دلاتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ عذاب نہیں ہے، لیکن دونوں باتیں صحیح ہیں، رحمت بھی ہے عذاب بھی ہے، اور مومن کے لیے دونوں چیزیں لازمی ہیں، خوف بھی اور امید بھی. الایمان بین الخوف اور رجا، ایمان خوف اور رجا کے درمیان ہے. اللہ سے ڈرو، اپنے گناہوں سے ڈرو، اور امید اللہ کی رحمت پر لگاؤ، اپنے عمل پر نہ لگاؤ، امید معلق نہ کرو اپنے عمل پر، اللہ کی رحمت سے امید. عمل سے امید لگائی تو عمل تو بہت ہی پھسفسا ہے ہم لوگوں کا. المسیء بعد الاحسان، اگر کوئی اچھا سلوک کر کے برا سلوک کرے، من احسن الیک ثم اساء فقد انساک احسانہ، جس نے پہلے احسان کیا پھر برا سلوک کر دیا تو اس نے اپنا احسان فراموش کروا دیا، پھر انسان اس کو چاہتا نہیں ہے. لیکن ہمارا خیال یہ ہے کہ اس احسان کو تو بہرحال بھولنا نہیں چاہیے جو اس نے پہلے کیا تھا، لیکن
جو احسان کر کے برائی کرے اس کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہم بہت غلط کر رہے ہیں. فریقین کا معاملہ اصل میں ہے, لیکن اگر کوئی ہم پر احسان کر چکا ہے تو ہمیں تو فراموش نہیں کرنا چاہیے. لو کنت متوکلا علی حق التوکل لما قلقت للمستقبل. اگر اللہ پر تمہیں توکل حقیقی ہوتا تو مستقبل کے لیے بے چین نہ ہوتے. ولو كنت واثقا من رحمته تمام الثقه لما يئست من الفرج. اور اگر اللہ کی رحمت پر اعتماد ہوتا پورا تو کشادگی سے اور پریشانی کے دور ہونے سے تم مایوس نہ ہوتے. ولو كنت موقنا بحكمته كل اليقين لما عتبت عليه في قضائه وقدره. اگر اللہ کی حکمت پر تمہیں یقین ہوتا تو تم اللہ کی قضاء و قدر پر شاکی نہ ہوتے. ولو كنت مطمئنا الى عدالته بالغ الاطمئنان لما شككت في نهايه الظالمين. اور اگر تمہیں اللہ کی عدالت پر اطمینان ہے تو تمہیں شک نہیں ہوگا کہ ظالموں کا انجام کیا ہونے والا ہے. الدروب والمتاحات, راستے اور بھٹکنے کے مقامات, بیابان. فی درب الحیات ضیعت نفسی, زندگی کی ڈگر میں میں نے اپنے آپ کو کھو دیا. ثم وجدتها فی فنا ثم وجدتها فی فنا اللہ فنا اللہ یعنی فی الفناء فی اللہ. پھر میں نے اپنے آپ کو پایا اللہ کی ذات میں فنا ہو جانے میں, کہ اللہ کی ذات میں فنا ہو جاؤ. وفی متاحت الطریق فقدت غایتی, اور پیچیدہ راستوں میں میں نے اپنے مقصد کو کھو دیا. ثم الفیتھا, پھر مقصد کو پایا اللہ کی کتاب میں. وفی زحام الموکب, اور قافلے کی بھیڑ میں میں نے اپنی سواری کو گم کر دیا. ضلیل تو رحلی, پھر میں نے اس کو پایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں, سیرت میں, آپ کی ذات میں. لولا رحمتک بی یا الہی لکنت فریسۃ الاطماع. اے اللہ, اگر آپ کی رحمت نہ ہوتی تو میں لالچ کا شکار ہو جاتا. لولا ہدایتک لی لکنت سجین الاوہام, اور اگر آپ کی ہدایت نہ ہوتی تو میں اوہام و خرافات میں قید ہوتا. لکنت سجین الاوہام, اور اگر آپ کا احسان نہ ہوتا تو لکنت شرید الحاجات, میں حاجات میں بھٹکتا رہتا. ولولا حمایتک لی لکنت طرید اللئام, اور اگر آپ کی حفاظت نہ ہوتی تو کمینے لوگ مجھے دھتکارتے رہتے. اور اگر آپ کی توبہ نہ ہوتی لکنت سریع الآثام, تو گناہوں میں مقتول, گناہوں میں برباد اور ہلاک ہو جاتا. الدین لا يمحو الغرائز ولكن يروضها, والتربية لا تغير الطباع ولكن تهذبها. دین یہ لا يمحو الغرائز, دین جذبات کو نہیں مٹاتا ہے. ولكن يروضها, لیکن ان کو صحیح رخ دے دیتا ہے, ان کی تربیت کر دیتا ہے جذبات کی. غریزہ معنی فطری جذبات. تو جذبات ختم نہیں ہوتے ہیں, نہ دین کا یہ مقصد ہے کہ جذبات ختم کر دے انسان کے, لیکن ان کو صحیح رخ دیتا ہے. روضہ ریاض کرتا ہے, اور تربیت طبیعت کو نہیں بدلتی ہے لیکن اس کو مہذب بنا دیتی ہے. انسان کی طبیعت باقی رہتی ہے لیکن اس کو مہذب بنا دیتی ہے تربیت. الشہامت والشجاعت. الشہامہ, شہامت کہتے ہیں
بلند ہمتی، شہامت یہ ہے، ان تغار علی حرمات اللہ، کہ تم اللہ تعالی کی محترم چیزوں پر غیرت کرو، والنجدہ ان تبادر الی نداء اللہ، اور نجدہ یعنی سخاوت یہ ہے کہ اللہ کی ندا پر لبیک کہو خرچ کرنے میں یا اپنی جان کو نچاور کرنے میں، اور شجاعت یہ ہے کہ اللہ کی نصرت کے لیے دور پڑو، مروت یہ ہے کہ اپنے ارد گرد جو اللہ کی عیال ہے پوری انسانیت اس کی حفاظت کرو، سخاوت یہ ہے کہ اللہ تعالی کہ کسی معاملے کو نہیں ٹالو، لا ترد للہ امرا ولا نہی، مومنانہ جملے مومنانہ جملے، الکرام یتعاملون بالثقۃ ویتواصلون بحسن الظن ویتوادون بالاغضاء عن الحفوات، شرفاء ایک دوسرے سے معاملہ کرتے ہیں اعتماد کی بنیاد پر، اعتماد ہوتا ہے، ایک دوسرے سے تعلق رکھتے ہیں حسن ظن کی صفت کو اپناتے ہوئے، ایک دوسرے سے دوستی کرتے ہیں لغزشوں سے چشم پوشی کرتے ہوئے، کیا بات ہے. فآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی محمد وعلی آلہ.